कंपनी है अपना हजरत जी जल्दी कुछ करना पड़ेगा ना आपका पाकिस्तान में। जी बिल्कुल। पाकिस्तान में बंदा है एतबार के आप सबको मरीज भाई हो आमिर साहब वो एक्टिव भी हैं और काम भी जो है ना, लेकिन वो भी बेचारे इन्वेस्टमेंट भी फंसे हैं। वो कहते हैं मुझे कंटेनर अगर आप आ जाता ना पाकिस्तान कराची तो हाथों हाथ देख सकते, बस ये है कि कंटेनर नहीं मैं कर सकता। पैसों की वजह से नहीं है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कंटेनर कितने दिन में पहुंच जाता है? कम से कम 21 दिन जैसे गाड़ी का कराची ना जी, ज़्यादा 40। आप लोग वहाँ से में पहुँचे तो समझ लो 23-30 दिन के अंदर आपके लाहौर के लिए तो कराची आके वहाँ से फिर एज इट इज चला जाता है ड्राइवर। हाँ जी दरअसल गाड़ियाँ जाती हैं जी जी बिल्कुल। कराची से कैसे क्लियर करवाते हैं? कराची में नहीं वहीं को होती है कस्टम। नहीं कस्टम कराची में होगा। कराची में हो जाता है। मेरा हम नाम सरफराज कौन जो एजेंट इनका सही नाम वो है वैसे फराज है क्या मतलब है समझ नहीं। ओरिजिनल नाम इनका फराज अहमद है लेकिन फराज अहमद है सर, फराज अहमद। फराज अहमद फराज अहमद लेकिन मशहूर अब्दुल हादी। ये क्या बात हुई? खाली के कर दो सर, खाली के कर दो सर। नात के कलाम में तो हादी नहीं हादी तक तो ठीक है, आप तो पूरा अब्दुल हादी आप बोलते हैं। वो हादी का नाम है तो अब्दुल हादी बोलना चाहिए। आपका आप कौन है साहब? फराज अहमद हादी। फराज अहमद हादी। एक अहमद फराज है, ये फराज अहमद हादी। वही बोल रहा हूँ, वो क्लोज होते जा रहे हैं। बिल्कुल फराज है ना, मैं उल्टे से लिखता हूँ वो सीधे लिखते हैं। नहीं जो आप बोल रहे हैं जिनका मैंने नाम लिया वो और आपका वो तो बड़ा काम नहीं वो अपना वो है करना अबू को भी बिल्कुल ऐसा मगर वो भी आप लिखवा दो। वो भी छोटे भाई भी आप रिजवान उनका नाम उनको छोटे भाई का नाम रिजवान है। क्या चल क्या रहा है यार? तो सलीम ही ढूंढ लिया भाई। सलीम तो उसने देखो ना वो कैसा कंजूसी मार दी उसने। वो मस्कत से होता है। कौन है? छोटा भाई उनका मोहम्मद सलीम नहीं मस्कत में होता है। अच्छा मैं सलीम को जानता हूँ लेकिन अच्छे अल्फाज में नहीं आते। नहीं बोलेंगे मेरे माजी का दाग है वो कौन है वो ये मैं उधर रहा हूँ उनके साथ 4-5 साल रहा हूँ। यहाँ पर बराबर अच्छा बता दी अच्छा वो सलीम साहब क्या है अस्सलाम वालेकुम। अच्छा थोड़ी सी खुशबू भी आ रही होगी आपको किसके फ्रिज खोल के देख लें। फ्रीज मैंगो आया ना? हाँ कहाँ से आया आपका? कहाँ से नहीं लेकर आए ना कौन? हाँ कहाँ से? रेस्टोरेंट आज तो अम्बिका भी दिया ना, कोर्ट में सर अम्बिका भी दिया ना, अलकरम से इंडिया का भी तो आया है ना, इंडिया आ गया इंडिया आ गया ना, इंडिया का भी आया है ना, क्लीन से रहा क्लीन में क्या है इंडिया का भी आया है ना, इंडिया का 64 हाँ इंडिया क्या इंडिया क्या मालूम है ना, वो छोटा जो होता है ना हाँ वो जो ऐसा ऐसा होता है ना, इसी साइज का है ना, वो मीठा हो गया मगर ये थोड़ा सा ना, कर दिया जी आपने डाला था ये थोड़ा सूख गया है ना, आ गया उस साल का सवाल आ ये गया थोड़ा सा सूख गया है ना, ये हैं थोड़ा माने उसका जो रस है ना, ये लोग तो मंगाते हैं ना, ये तो बहुत मीठा है। नहीं अंदर के जो जो उसकी जो ओरिजिनल जो था ना, उसकी वो सुकड़ गया है ना, किसका? ये आम का मैंगो का। नहीं जी ठीक है। ये होता है ना कोल्ड स्टोरेज में तो इसलिए थोड़ा सा महसूस होता है। जी जी ये देखे ना, ये देखे ना, ये देखे ना, ये रखा होता है कोल्ड स्टोरेज में जी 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 इसलिए ऐसा हो रहा है लेकिन ये बेहतरीन अंदर से रात में टेस्ट किया ना बहुत बदल गया। रात को ना मैंने कहा आप लगा के भेज दो पढ़ने में आसानी रहेगी। नहीं ये पढ़ने अपना जो लिख के भेजा गया वो जो तस्वीर वाला था। नहीं जो लिख के भेजा वो पढ़ना ठीक लिखी भेजा कौन सा ये टाइप करके भेजा अच्छा आपने टाइप कर दिया ज़्यादा भाई को टाइम कम मिला होगा उसमें हिंदी में करवा नहीं नहीं मैं तो आज तो सुबह से लगा हूँ, मेरा एक बंदे को पैसा दिया था उसको पकड़ लिया ना।
کس نے؟ ابھی وہ ایک میرا کام کرنے والا تھا نا, ایک کام زمین کا تھوڑا سا میرا ڈسپیوٹ کا جگہ کلیئر کرنا تھا نا, ہاں اس لیڈیز نے صبح اس لیڈی نے اس کو پکڑوا دیا. وہ پکڑ گئی نا, وہ تو آئس تھی نا, آئیس تھی. آئس پکڑا تو رات سے سنتے رہتے 3 بجے سے بائٹ آؤٹ. تو پھر جس کے ساتھ ملی ہوئی تھی وہ لیڈیز نے دہلی کا ایک لاکھ روپے کما رہی تھی نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فصل لربك وانحر وقال اللہ تبارک وتعالی فی مقام الآخر لن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین فقال اللہ تبارک وتعالی فی شان حبیبہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کی حمد اور ثنا اور حضور پر نور شافی یوم النشور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات جانے کائنات بلکہ جانے جہان کائنات تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود و سلام کا نذرانہ عرض کرنے کے بعد میرے انتہائی واجب الاحترام جملہ معزز و محتشم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین ذیل انتشار میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید برہان رشید کے 2 مقامات سے آیات بینات تلاوت کرنے اور آپ نے انہیں سماعت فرمانے کا ثواب حاصل کیا. ان آیات مقدسات میں اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کا ذکر ارشاد فرمایا ہے. سورہ کوثر کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ فصل لربک وانحر کہ میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز ادا فرمائے اپنے رب کے لیے اور قربانی ادا فرمائے. یہ بالخصوص حکم تو نبی کریم علیہ السلام کی ذات کو ہے, لیکن بالعموم پوری امت مسلمہ کو ہے کہ وہ نماز بھی ادا کرے اور قربانی بھی ادا کرے. اور قربانی یا کوئی بھی عبادت کی جائے تو وہ فقط اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کی جائے. اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها کہ اللہ رب العالمین کو تمہاری قربانیوں کا نہ تو گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی خون پہنچتا ہے, لیکن ینالہ التقوی منکم تمہاری نیت تمہارا تقوی یہ اللہ رب العالمین کو پہنچتا ہے. یعنی کہ کوئی بھی عبادت کرنی ہے یا قربانی کرنی ہے تو اس میں فقط اللہ رب العالمین کی رضا شامل حال ہونی چاہیے. اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے جو کام کیا جائے گا اللہ رب العالمین کی ذات اس سے خوش ہوتی ہے. اور قربانی کی تاریخ اتنی ہی پرانی ہے جتنی کہ خود حضرت انسان کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا, ان کو اس دنیا میں جلوہ گر فرمایا, پھر اولاد کا سلسلہ بھی اللہ رب العالمین نے رکھا. جب آپ دنیا میں تشریف فرما ہوئے, زمین پر تشریف لے کر آئے اور افزائش نسل کا سلسلہ شروع ہوا, تو آپ کو اولاد اس طرح ہوتی تھی کہ آپ کی زوجہ محترمہ کو جو حمل ہوتا تھا اس میں جڑواں بچے ہوتے تھے, ایک لڑکا اور ایک لڑکی. اور سلسلہ کچھ اس طرح سے ہوتا تھا آگے نکاح کا کہ جو لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتے ان کا نکاح دوسرے حمل سے پیدا ہونے والے لڑکی اور لڑکے میں سے آپس میں ان کا نکاح ہوتا تھا. لیکن قابیل اور اقلیمہ یہ جب آپ کے بیٹا اور بیٹی پیدا ہوئے تو قابیل نے کہا کہ میں اب یہ شادی جو ہے یہ اپنے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی اسی کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ رب العالمین کے محبوب حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں, ایسا تو نہیں. اللہ رب العالمین نے جو شریعت ہمارے لیے مقرر فرمائی ہے
اس معاملے میں تمہارا نکاح اکلیمہ سے نہیں بنتا بلکہ دوسرے حمل سے پیدا ہونے والی لڑکی لیوزا کے ساتھ بنتا ہے۔ تو اس پر قابیل کو بڑا غصہ آیا اور اس نے اسی غصے کی آڑ میں حضرت حابیل علیہ السلام کا قتل کر دیا۔ اللہ رب العالمین نے اس کا ذکر قرآن پاک میں یوں بیان فرمایا کہ اذ قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم يتقبل من الاخر، کہ جب ان دونوں نے قربانی پیش کی تو ایک کی قربانی کو پیش کیا گیا اور دوسرے ایک کی قربانی کو قبول کر لیا گیا اور دوسرے کی قربانی کو قبول نہ کیا گیا۔ کہ جب قابیل نے کہا کہ میں کلمہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں تو حکم ہوا کہ تم قربانی کر لو، تو جو قربانی اللہ رب العالمین کو مقبول ہوگی یا قبول ہوگی اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ تو حضرت حابیل علیہ السلام کی قربانی تو قبول ہو گئی لیکن قابیل کی قربانی قبول نہ ہوئی، تو قابیل نے اسی غصے کی آڑ میں اپنے بھائی حضرت حابیل علیہ السلام کو قتل کر دیا۔ تو اس طرح روح انسانی پر روح زمین پر پہلا جو قتل ہوا کسی انسان کا وہ حضرت حابیل علیہ السلام تھے جن کو قابیل نے قتل کیا۔ تو اس وقت سے قربانی کا سلسلہ چل رہا ہے۔ اس کے بعد جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام آئے سب نے قربانیاں جو ہیں وہ پیش کی، لیکن سب سے شاندار اور بہترین جو قربانی کا مظاہرہ کیا وہ جناب خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا۔ آپ کو پیرانی عمر میں یعنی کہ بوڑھے ہو کر آپ کو اللہ رب العالمین نے اولاد سے نوازا، اور جب آپ کی اولاد یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک عمر کو پہنچے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوا کہ اب اپنے اس بچے کو میری راہ میں قربان کر دیں۔ وہ بھی پورا واقعہ قرآن پاک میں موجود ہے۔ فلما بلغ معه السعی، جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے ایک عمر کو پہنچے تو قال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے یا بنیا، میرے بیٹے، انی ارا فی المنام، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ انی اذبحک فانظر ماذا تری، کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، حضرت تیری اس میں کیا رائے ہے؟ تو بیٹا بھی آگے سے کہنے لگا یا ابت افعل ما تؤمر، کہ ابا جان جیسا آپ کو حکم ہوا ہے آپ ویسا ہی کر گزرے، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ اس کے پیچھے بھی پورا ایک واقعہ موجود ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ میں اپنے برخت جگر کو ذبح کر رہا ہوں، پھر اگلے دن اٹھے تو کہنے لگے شاید یہ کوئی شیطانی وسوسہ ہے، پھر دوسرے دن یہی خواب آیا، پھر تیسرے دن یہی خواب آیا، تو آپ سمجھ گئے کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہے۔ تو آپ اپنے لخت جگر کو لے کر جا رہے ہیں اس خواب کو پورا کرنے کے لیے، تو شیطان جو ہر لمحہ آپ کو پروار کرتا تھا اس دن کہنے لگا کہ آج تک تو میں اس ابراہیم علیہ السلام کو ہرا نہیں سکا، لیکن آج یہ میرے پاس موقع ہے کہ میں ابراہیم علیہ السلام کو شکست دے دوں گا۔ تو وہ سیدھا گھر گیا، حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہ کو جا کر پوچھنے لگا کہ تمہارا خاوند اور تمہارا بیٹا نظر نہیں آ رہا، تو کہنے لگیں کہ وہ دونوں باپ بیٹا کہیں باہر گئے ہیں۔ تو ابلیس نے آگے سے کہا کہ نہیں، تیرا شوہر جو ہے وہ تیرے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے کر جا رہا ہے۔ تو آپ فوراً سمجھ گئی کہ یہ کوئی انسان نہیں، یہ واقعتاً ابلیس ہے۔ تو آپ نے اس کو اسی وقت روک دیا کہ تو ابلیس معلوم ہوتا ہے، دفع ہو جائے یہاں سے۔ آپ نے بھی اس کو بھگا دیا۔ پھر رات سے میں اس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش کی کہ تمہارا والد تمہیں ذبح کرنے کے لیے لے کر جا رہا ہے۔ پھر یہی بات اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر کیا۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین کی طرف سے فرشتے کا پیغام موصول ہوا، فرشتہ حاضر ہوا، کہنے لگا کہ یہ ابلیس ہے جو آپ کو آپ کے ارادے سے بہکانا چاہتا ہے۔ تو آپ نے اسی وقت اس کو پہلے ایک مقام پر 7 کنکریاں ماری، پھر دوسرے مقام پر جا کر 7 کنکریاں ماری، پھر تیسرے مقام پر 7 کنکریاں ماری۔ یعنی کہ جو ہم حج ادا کرتے ہیں تو حج کے اہم ارکان میں سے ایک رکن یہ بھی ہے کہ شیطان کو کنکریاں ماری جائیں۔ یہ جو ساتھ ساتھ کر کے شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں یہ بھی سنت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہے۔ اللہ رب العالمین کو آپ کی ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ رب العالمین نے اس کو حج کے ارکان میں شامل فرما دیا کہ امت محمدیہ بھی جب یہ حج کرے گی تو میرے محبوب میرے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کرے گی۔ جب قربانی کا مرحلہ آتا ہے تو بیٹا اپنے والد سے کہتا ہے کہ ابا جان ایسا کریں کہ میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اپنے ارادے سے متزلزل ہو جاؤں اور آپ جب چھری چلانا چاہیں تو میں اٹھ کر بھاگ نہ جاؤں۔ اب باپ کی آنکھوں پر میں بھی آنسو، بیٹے کی آنکھوں میں بھی آنسو۔ تو باپ نے ایسا ہی کیا، اپنے لختے جگر کے ہاتھ پاؤں باندھ لیے، چھری کو تیز کرنا چاہا، پھر ایک لمحے کے لیے رکے اور بیٹا ابا جان سے کہنے لگا کہ ابا جان ایسا کریں کہ میرے چہرے کے اوپر پردہ ڈال دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جب آپ چھری چلانے لگیں تو آپ کی چھری جو ہے وہ پھسل جائے اور صحیح طرح میری گردن نہ کاٹ سکے، لہذا آپ میرے اوپر کپڑا بھی ڈال دیں۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا. اسی دوران جب چھری چلانا چاہی, چھری چلا کر ہٹے, آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا نیچے بیٹا نہیں بلکہ ایک دمبا پڑا ہوا. اللہ رب العالمین نے آنے واحد میں اسی لمحے میں کہ جب آپ نے چھری چلائی, اللہ رب العالمین نے اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک دمبے کو جنت سے وہاں پر پہنچا دیا. علامہ نے بھی اس کی بڑی پیاری ترجمانی کی کہ یہ فیضان نظر تھا کہ مکتب کی کرامت تھی, سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اب کتنا مشکل مرحلہ ہوتا ہے, انسان اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہو. اللہ رب العالمین نے اس قربانی کو اتنا قبول کیا کہ حضور نبی کریم علیہ السلام سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قربانیاں کیا ہیں؟ تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اتنا مقام حاصل ہوا اس عمل کو, اس عبادت کو اللہ رب العالمین نے اتنا اپنے پاس مقبول رکھا ہے, اتنا قبول فرمایا ہے اس عبادت کو. اس لیے تو نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی قربانی کرے تو وہ خوش دلی سے قربانی کرے, تنگ دلی سے قربانی نہ کرے. جو لوگ اس کو تنگ دلی سمجھتے ہیں, تنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں, تو پھر ان کی قربانی تو ہو جاتی ہے لیکن وہ چاشنی, وہ سرور وہ نہیں رہتا جو کہ اس قربانی سے, اس عمل سے حاصل ہوتا ہے. تو اس لیے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم قربانیاں کرو تو صدق کے دل سے کرو, خوش دلی سے کرو, اور جب تم خوش دلی سے قربانیاں کرو گے تو اس میں اللہ رب العالمین کی رضا بھی شامل ہوگی. ایسے ہی ایک اور روایت میں آتا ہے, نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص خوش دلی سے اور ثواب کا طالب ہو کر یہ عمل کرتا ہے, قربانی ادا کرتا ہے, تو یہ قربانی اس کے لیے کل قیامت کے دن جہنم سے نجات کا ذریعہ بن جائے گی. اور انسان جو قربانیاں کرتا ہے, یہ قربانی کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین بطور شفاعت ان قربانیوں کو پیش کر دے گا کہ انہوں نے دنیا میں رہتے ہوئے میری رضا کی خاطر یہ قربانیاں جو ہیں وہ ادا کی تھی. اب یہ قربانی کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے چلتا چلتا حضرت ابراہیم علیہ السلام تک, پھر وہاں سے چلتا چلتا آج ہم تک پہنچا ہے. اور یہ ساری کرامت اور یہ جو ہم قربانی ادا کرتے ہیں, یہ سارا سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہے. قربانی کے فضائل کے ساتھ ساتھ قربانی کے مسائل کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ کس کس کے اوپر قربانی واجب ہوتی ہے اور قربانی ادا کس طرح کرنی چاہیے. اس کے بارے میں بھی ہمیں شریعت اسلامیہ نے قوانین جو ہیں وہ بتائے ہیں. پہلے نمبر پر تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جس شخص نے قربانی کرنی ہے کیا وہ ایسا بندہ ہے کہ اس کے اوپر قربانی واجب بھی ہوتی ہے کہ نہیں. اگر وہ شخص فقیر ہے, غریب ہے اور وہ صاحب نصاب ہے ہی نہیں, تو ایسے شخص پر قربانی واجب ہی نہیں ہے, لہذا وہ قربانی نہ کرے. اگر اس شخص نے اپنے اوپر قربانی واجب کر لی, یعنی کہ مثال کے طور پر اس نے کوئی جانور خرید لیا, تو اب اس کے اوپر اسی جانور کو ذبح کرنا یہ ضروری بن جائے گا. وہ یہ نہیں کر سکتا کہ اس کو بیچ کر کوئی نیا لے اور پھر اس کی جگہ قربانی کر سکے. یہ غریب شخص کے لیے ہے. لیکن غنی شخص جو ہے وہ یہ عمل کر سکتا ہے کہ جس کے اوپر آلریڈی قربانی واجب ہے, وہ ایک جانور لے کر آیا, اس کو وہ جانور پسند تو ہے لیکن وہ اسی جانور کو بیچ کر اس کے بدلے میں کوئی ایک اور اچھا جانور بھی لا سکتا ہے. یہ غنی کے لیے ہے کہ جو صاحب استطاعت ہے, لیکن جو فقیر شخص ہوگا اس کے لیے یہ عمل کرنا درست نہیں ہے. اب کون سا شخص صاحب نصاب ہے؟ جیسا کہ زکوٰۃ کے لیے نصاب بنتا ہے ویسے ہی اس کے لیے بھی نصاب بنتا ہے, لیکن تھوڑا سا فرق ہے. قربانی کے لیے جو نصاب ہے کہ قربانی کے ان 3 دنوں میں یعنی 10, 11 اور 12 ذی الحج, ان 3 دنوں میں سے کسی شخص کے پاس اتنا روپیہ پیسہ آ جائے کہ جس کی قیمت 52.5 تولے چاندی کو پہنچ جائے, یا اس کے پاس سونا جو ہے وہ 7 تولے کی مقدار ہو, تو ایسا شخص صاحب نصاب ہو جاتا ہے, اس کے اوپر قربانی واجب ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی شخص ایسا ہے جس کے پاس تھوڑی سی چاندی ہے اور تھوڑا سا سونا ہے, لیکن جب اس کی قیمت کو ملایا جاتا ہے تو وہ بھی 52.5 تولے چاندی کی قیمت کو پہنچ جاتی ہے, تو ایسا شخص بھی صاحب نصاب ہے, اس کے اوپر قربانی واجب ہے. لہٰذا اس کو بھی قربانی ادا کرنا یہ ضروری ہے. اکثر ہمارے معاشرے میں یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک گھر میں ایک ہی جانور لایا جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ یہ سب کی طرف سے ہو گیا. یہ عمل درست نہیں ہے. مثال کے طور پر کسی گھر میں 4 افراد ہیں, والدین ہیں اور 2 بچے ہیں. اب دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ چاروں کے چاروں یعنی ماں باپ بھی اور ان کے دونوں بچے بھی وہ صاحب نصاب ہیں یا نہیں. اگر 3 صاحب نصاب ہیں, 1 صاحب نصاب نہیں ہے, تو 3 پر قربانی واجب ہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ہی جانور لایا جائے اور کہا جائے کہ یہ تینوں کی طرف سے قربانی ہو جائے گی, ایسا نہیں ہو سکتا. ہاں اگر بڑا جانور لایا جائے جیسے اونٹ ہو گیا یا بیل ہو گیا, بھینس وغیرہ ہوگی, ایسا کوئی جانور ہوگا جس میں 7 حصے شامل ہو سکتے ہیں, تو وہ تو ہو جائے گا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک بکرا لے کر آئے کہیں سب کی طرف سے ہو گیا,
ऐसा करने से किसी की भी कुर्बानी जो है वो नहीं होगी। ऐसे ही हमारे मुआशरे में ये भी एक बड़ा गलत रिवाज है, कहते हैं कि हमारे अब्बा जी तो कर देते हैं, हमें क्या जरूरत है करने की, ये भी एक गलत रिवाज है। और बाद ये सोच लेते हैं कि इस साल हमने वालिद की तरफ से कुर्बानी कर ली है, अगले साल हम वालिदा की तरफ से कर लेंगे। ऐसा भी तसव्वुर है, ये बिल्कुल बातिल तसव्वुर है, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। यानी कि कुर्बानी अगर वाजिब है इस साल भी और अगले साल भी, वालिद पर भी और वालिदा पर भी, तो दोनों के लिए कुर्बानी अदा करना ये ज़रूरी है। ये नहीं हो सकता कि एक साल उसके लिए करें और अगले साल किसी और की तरफ से करें। और ऐसा भी देखने में आता है कि बंदा तो साहिब निसाब होगा लेकिन वो कुर्बानी नहीं कर रहा, और वो कहता है कि अगले साल मैं 2 कुर्बानियाँ कर लूँगा। ऐसा अमल भी दुरुस्त नहीं है। अगले साल तो 1 कुर्बानी नहीं तो उसी साल की करेगा, लेकिन जो पिछले साल की उसकी कुर्बानी रह गई है, कुर्बानी में कज़ा नहीं है, यानी इन्हीं 3 दिनों में कुर्बानी कर ले तो कर ले, उसके बाद कुर्बानी नहीं कर सकते। अगर किसी शख्स ने साहिब निसाब होने के बाद कुर्बानी नहीं की तो उसके लिए ज़रूरी अमल ये है कि उस साल के कुर्बानी के इवज़ वो कोई सदका व खैरात करे, और ये भी लाजमी है। कुर्बानी तो नहीं कर सकता लेकिन उतने रुपए वो सदका व खैरात लाजमी करे, ये उसकी वो उस कुर्बानी का समझने कि एक बदल बन जाएगा। और साथ तौबा भी करे कि मैंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म अदुली की है, उसके हुक्म की नाफरमानी की है। तो ऐसा शख्स के जिसके ऊपर कुर्बानी वाजिब थी लेकिन उस पर ने कुर्बानी नहीं की, तो वो उतने रुपए पैसे जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में सदका खैरात करे। तो कुर्बानी के लिए ये भी शर्त है, और एक सबसे पहली शर्त है वह मुसलमान होना। अगर कोई काफिर है उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब भी नहीं। ऐसे ही जो आकिल है, अक्लमंद है, ये भी शर्त पाई जाना ज़रूरी है। अब बालिग होना ये भी ज़रूरी है, बालिग इंसाफ जैसा कि मैंने आपके सामने जिक्र किया, ये भी मालिक होना ये ज़रूरी है। तो मुसलमान भी हो, आकिल भी हो, बालिग भी हो, और एक और शर्त है कि मुकीम भी हो। मुसाफिर के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं। मुसाफिर किस शख्स को कहा जाता है शरीयत इस्लामिया में? कैसा शख्स कि जो अपने घर से निकला और उसका इरादा है कि मैं 15 दिन के अंदर घर वापस आ जाऊंगा, और उसका जो सफ़र है वो 92 किलोमीटर पर मुहित है। ऐसा शख्स जो इस नीयत से घर से निकला कि वो 15 दिन के अंदर वापस आ जाएगा, अब वो निकला घर से 5 ज़िलहज को, और 15 ज़िलहज को उसका इरादा है वापस आने का, और इतनी दूर वो गया है, तो ऐसा शख्स मुसाफिर है, उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। ऐसे ही हज के ऊपर जो जाते हैं, हज की चूँकि 3 किस्में हैं, हज किनान, हज तमत्तु, हज इफराद। हज किनान उस हज को कहा जाता है कि जिसमें एक शख्स उम्रा और हज का अहराम एक ही नियत के साथ बांधे, फिर उसके लिए जो उसने अहराम पहन लिया, जब तक हज ना कर लेगा तब तक उस अहराम को नहीं उतार सकता। इसको हज किरान कहा जाता है, और सबसे ज़्यादा सवाब इसी का है। एक हज तमत्तु कि वो हज और अहराम, हज और उम्रे का अहराम अलग अलग बांधता है, इसको हज तमत्तु कहा जाता है, इसका भी बड़ा सवाब है। एक हज इफराद जिसमें इंसान यानी हाजी जो है वो सिर्फ हज की नीयत से ही अहराम बांधता है, वो उसमें सिर्फ हज कर सकता है, फिर उसको अगर वो उम्रा करेगा तो वो हज तमत्तु में शामिल हो जाएगा। अब हज किरान और हज तमत्तु के लिए बतौर शुक्राना कुर्बानी अदा करना ये ज़रूरी है। हज के मौका पर जो हम कुर्बानी करते हैं वो हज के शुक्राने की कुर्बानी होती है, लेकिन लोग ये समझ लेते हैं कि शायद हम वो कुर्बानी कर रहे हैं कि जो ईद के मौका पर की जाती है। नहीं, ईद के लिए जो कुर्बानी की जाती है वो अलग है, और हज किरान और हज तमत्तु के लिए जो कुर्बानी की जाती है वो बतौर शुक्राना की जाती है। अक्सर लोग इस मसले से बेखबर है, उनको इस मसले की खबर नहीं होती, तो वो हज पर चलेंगे, मुसाफिर भी नहीं बनते। वो 40 दिन का होता है सफ़र, 20 दिन मक्का शरीफ में रहना, 20 दिन मदीना शरीफ में रहना, तो ऐसा शख्स मुसाफिर भी नहीं होगा। अब उसके लिए ईद की कुर्बानी, ईद उल अज़हा की वो कुर्बानी अलग करना पड़ेगी, और जो हज किरान और हज तमत्तु का जिसने अहराम बांधा है उसके लिए बतौर शुक्राना जो कुर्बानी करते हैं वो उसकी अलग कुर्बानी होगी। तो इसलिए इस मसले को भी बड़ा समझना चाहिए। तो हज इफराद जो अकेला किया जाता है उसके ऊपर कुर्बानी का हुक्म ही लागू नहीं होता, जो बतौर शुक्राना की जाती है। लेकिन जो हज किरान और हज तमत्तु का इरादा रखते हों उनके लिए ज़रूरी है कि वो कुर्बानी बतौर शुक्राना जो है वो करेंगे। ऐसे ही एक मसला इसमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमने जो कुर्बानी के जानवर लिए हैं उनकी उम्रें कितनी हो। कुर्बानी के जो जानवर हैं उनकी 3 किस्में हैं, या तो ऊँट वगैरह करेंगे, या गाय वगैरह जो उसकी नस्ल में से हो, गाय हो गई, बैल हो गया, भैंस वगैरह हो गया, या भैंसा हो गया, ये उसी की नस्ल में आ जाएंगी। ऐसे ही बकरी है, बकरी में दुम्बा वगैरह भी आ जाएंगी। ऊँट अगर किसी ने ज़बह करना है तो उसकी उम्र 5 साल होना ज़रूरी है। अगर 5 साल से कम उम्र का होगा तो ऐसे उनकी कुर्बानी नहीं होगी। ऐसे ही गाय बैल वगैरह जो है उनकी उम्र 3 साल होना ज़रूरी है। अगर 3 साल से कम होंगे तो उनकी भी कुर्बानी जायज़ नहीं होगी। ऐसे ही जो बकरी वगैरह है उनकी उम्र 1 साल होना ज़रूरी है। या दुम्बा 6 माह का, सिर्फ दुम्बा, इसमें बकरी और बकरे की कैद नहीं है, सिर्फ दुम्बा जो 6 माह का हो लेकिन दिखने में वो साल का मालूम होता हो तो उसकी भी कुर्बानी जायज़ है।
اب ہمارے ہاں جو معیار ہے عمر کو ناپنے کا وہ یہ ہے کہ ہم اس کے دانت چیک کرتے ہیں کہ یہ دوندا ہے یا چوگا ہے. یہ معیار نہیں ہے. معیار اس کی عمر ہے. جس سے آپ خرید رہے ہیں اس کو پتہ ہوگا کہ یہ کب پیدا ہوا. اب معیار ہے وہ عمر ہے، نہ کہ اس کے دانت وغیرہ چیک کرنا. ہو سکتا ہے کہ 2 سال کا ہو لیکن اس کے دانت بھی نہ نکلے ہوں، تو پھر کیا کریں گے؟ لہٰذا یہ معیار جو ہم نے بنایا ہوا ہے یہ خود ثابت ہے، اس معیار کے اوپر نہیں اترنا. تو قربانی کے جو جانور ذبح کرنے ہیں، اونٹ وغیرہ ہو تو 5 سال کا، گائے بیل وغیرہ ہو تو 3 سال کا، اور جو بکری بکرا وغیرہ ہم نے ذبح کرنا ہے وہ 1 سال کا ہو تو پھر قربانی ادا ہوگی. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح معنوں میں قربانی کے مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں ہمیں قربانی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت جگہ تو ایسا ہوتا ہے نا، ابھی میڈیسن لگا کے بھی دانت نکال دیتے ہیں نا، اور دانت کو توڑ دیتے ہیں، تو صرف 2 ہی دانت ہے اس کا نا. وہ غلط ہے. 3 سال کے